مرد محبت کا اظہار کرنے کے بعد آزاد ہو جاتا ہے جبکہ عورت قید ہو جاتی ہے۔ شرمیلے اور ذہین لوگ زیادہ قابل اعتبار ہوتے ہیں۔ عورت کو عزت دینا اس کو خوبصورت کہنے سے کئی گنا بہتر ہے۔ اگر دلوں میں فرق آ جائے تو تعلقات نبھائے نہیں جاتے بلکہ گھسیٹے جاتے ہیں۔ اصل میں گندگی دیکھنے والے کی آنکھ میں ہوتی ہے، نہیں تو گندگی اٹھانے والے کو تو روٹی نظر آتی ہے۔ صبح جب انسان جاگتا ہے تو پہلے 3 سیکنڈ تک اس کو کچھ یاد نہیں ہوتا۔ ہمدردی، محبت، دوستی یا مدد، کچھ نہ کچھ اپنے رستے میں چھوڑ جائیں تاکہ پتہ چلے کہ آپ اس رستے سے گزرے ہیں۔ صبر رکھو اور دیکھو کہ تم سے برا کرنے والوں سے اللہ کیسے بدلہ لیتا ہے۔